अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद मलिक और आप देख रहे हैं जी के न्यूज़। प्रोग्राम पस पर्दा में आज हमारे साथ मौजूद हैं हस्ब मामूल जनाब दिलावर बुखारी साहब, सीनियर तजज़ियाकार हैं, और इस्लामाबाद के मारूफ साफ़ी हैं जनाब वकार चौधरी साहब। आज ताज़ा तरीन सूरत हाल जो एक नया सियासी अखाड़ा यहाँ पे सज चुका है पाकिस्तान में, और ये हमारी रवायत रही है कि साल 2 साल के बाद हम ऐसे तमाशे ज़रूर करते हैं। इस सियासी अखाड़े का अंजाम क्या होना है और आवाम पर इसके क्या असरात होंगे, इस मौजू पर हम बात करेंगे। दिलावर बुखारी साहब, क्या देखते हैं कि क्या होने वाला है? शुक्रिया मलिक साहब। बात ये है कि आज जिस तरीके से आपने देखा या आपने भी मीडिया या हम देख रहे हैं कि आज कोई गवर्नर राज की बात कर रहा है, कोई शाम को इस्तीफे की बात कर रहा है, कोई अपना वज़ीर आला बनाने की बात कर रहा है, कोई अपना ओहदा छोड़ने की ओहदा छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं है। अब ऐसी सारी सूरत हाल में आप देखें कि जितने भी मामलात और मुश्किलात हैं वो इन लोगों के लिए तो कुछ नहीं है, लेकिन मुश्किलात गरीब आवाम के लिए हैं, मुश्किलात जिस एक बेरोज़गार लोगों के लिए हैं, मुश्किलात गरीब आदमी के लिए हैं कि जिसके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, वो अपनी रोज़ी रोटी के मामलात में परेशान हाल है। और हमारे जो है ना डेली के डेली कोई ना कोई तमाशा लगा रहता है, इसी तमाशे में लोग मसरूफ़ अमल हैं और हमारे लोगों के लिए खाना एक टाइम का खाना भी मैसर नहीं है, इसलिए लोग बहुत परेशान हाल हैं। मुझे ये लग रहा है कि लोग इनसे हर तरह से तंग आ चुके हैं। जी, तो वकार चौधरी साहब, गुजरात की सियासत हमेशा बड़ी अहम रही है। हमने देखा कि ये जो चौधरी शुजात साहब हैं और चौधरी परवेज़ इलाही साहब, ये भी और इनके वाले साहब भी माशाल्लाह सियासत में उनका बड़ा किरदार था। ख़ासतौर पर इन दोनों ने जो काम किए हैं पिछले 20-25 सालों में, 30 सालों में, कि अपनी हुकूमत हो, जनरल मुशर्रफ की हुकूमत हो, पीपल पार्टी की हुकूमत हो, अभी PTI की हुकूमत हो, उनको बनाने और गिराने में दोनों कामों में ये मुलव्वस रहे हैं। और अभी ताज़ा तरीन जो हालात हैं इसमें परवेज़ इलाही साहब की तो 5 नहीं बल्कि 11 की 11 15 जो जितनी भी उनकी उंगलियां हैं सारी घी में हैं। तो मज़े तो इनके हैं। आप क्या समझते हैं कि ये जो मज़े चंद लोग उठा रहे हैं इसकी कितनी सज़ा भुगतेंगे वहाँ? मलिक साहब, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। आपने बड़ा प्यारा टॉपिक रखा है। ये जिस तरह बुखारी साहब ने एक बड़ी प्यारी बात की है कि देखिए खैंचा तानी हो रही है, पंजाब हुकूमत की तरफ से और वफाक हुकूमत की तरफ से लड़ाई है। ये लड़ाई जारी है आवाम को बेवकूफ़ बनाने की, क्योंकि आपने जो है एक बात की थी कि हमें महंगाई और बेरोज़गारी के हवाले से लोगों को देखना चाहिए और इन हुक्मरानों को, लेकिन वो ये चीज़ नहीं सोचते हैं। और ये वफाक और पंजाब की लड़ाई इसी तरह रहेगी। और इमरान खान साहब, ये मैं आपको बताऊँ दावे से आज कह रहा हूँ कि वो देखते रहेंगे, असम्बलियाँ नहीं टूटेंगी। रहा आपने चौधरी परवेज़ इलाही की बात की है, उनके वालिद मोहतरम चौधरी ज़ोहरा या शुजात साहब, देखें वो एक जमहूरियत पसंद इंसान है। हमने देखा है मतलब जहाँ भी जिस भी हुकूमत में रहे तो उनकी ख्वाहिश रही है कि पाकिस्तान के हवाले से सोचते रहे हैं, मुल्क के लिए सोचते रहे हैं। ठीक है, एक सीट के लिए इंसान, देखिए उनको पहले कोई समझते नहीं थे, तो जब इमरान खान की बारी आई, वही जो डाकू कह रहे थे उन्होंने साथ मिला लिया। फिर जब जरदारी साहब बातें किस तरह करते थे, नवाज शरीफ साहब, तो उन्होंने भी इनको साथ मिला लिया। वो उनकी ख्वाहिश होती है कि चौधरी शुजात साहब एक मने हुए सियासतदान हैं और उनकी ख्वाहिश है कि आपस में इत्तेहाद करके सारे इकट्ठे हों। हाँ, जो करप्शन कर रहे हैं, जो मुल्क को लूट रहे हैं, उनके हवाले से खैर होंगे तो सब भी, इसके हवाले से देखा जाए तो आवाम को सब को बेवकूफ़ बनाया हुआ है। लेकिन उनकी ख्वाहिश है कि हम सीट में भी रहें और अपोजिशन में भी राब्ते में रहें और जो लेकर आते हैं उनसे भी राब्ते में रहें। लेकिन दुरुस्त कहा आपने, वो बहुत ही जमहूरियत पसंद यानी उनकी सियासत रही है। जनरल मुशर्रफ को उन्होंने कहा कि वर्दी तो आपकी खाल है, वर्दी कभी ना उतारना। और फिर परवेज़ इलाही ने यह भी कहा कि हम इसको एक डिक्टेटर को ताहयात सदर बनाने के लिए तैयार हैं। ये उनकी जमहूरियत पसंदी थी। और इमरान खान की जमहूरियत पसंदी का आलम ये था कि पंजाब के सबसे बड़े डाकू के हवाले किया है उन्होंने 22 करोड़ का, यानी 12 करोड़, उसमें 22 करोड़ में से 12 करोड़ पंजाबी हैं। एक सबसे बड़ा सूबा, आधा पाकिस्तान, उस बंदे को दे दिया कि जो पिछले 3 महीनों में सवाए साजिशों के वहाँ पर लाहौर में कुछ नहीं कर रहा। दिलावर बुखारी साहब, क्या आप इत्तेफाक करते हैं? देखिए जी, मेरी इस पर बिल्कुल इत्तेफाक नहीं है, इसलिए कि ये जो आपने देखा कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने कुछ अरसा पहले
جو ہے اسی ڈمبر پر ہی موجود تھے، اور انہوں نے زرداری صاحب کے پاس جا کر بھی اپنا اعتماد دلا کے وہاں پر مٹھائی تقسیم کر کے کھا کے صبح جب واپس آئے تو صورتحال کچھ چین تھی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک سیاستدان کا اتنا بھی قول اور فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے کہ اتنے ذمہ دار لوگوں میں بیٹھ کر بندہ بات کرے، اس کے بعد صبح پتہ چلے کہ اس نے اپنا پیترا تبدیل کر دیا ہے، وہ ایسا مشکل ہو جاتا ہے۔ اور اب ان پر بھی اعتماد کرنا تمام سیاسی پارٹیوں کا بڑا جو ہے نا یہ قابل غور سسٹم ہے کہ اس پر کون اعتبار کر سکتا ہے۔ اب ان کے لیے مشکل کا باعث بن چکا ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ پیپلز پارٹی یا نون لیگ والے اس پر اعتبار کر کے ان کو دوبارہ کسی جگہ پر آن کریں، چاہے ان کے پاس جتنی بھی سیٹیں ہوں، کیونکہ حال ہی میں ان سے بہت ساری چیزیں آپ کے سامنے جو ہوا۔ نہیں بخاری صاحب کی بات میں ملک صاحب سوری میں یہ ان کی بات میں اتفاق نہیں کرتا۔ دیکھیے یہ سیاست ہے، زرداری صاحب خود کہتے ہیں سیاست میں الف آخر نہیں ہے، وہ ایک سیاست ہے۔ وہ خود دیکھیں آج شجاع صاحب کے پاس آئے ہیں زرداری صاحب، ادھر شہباز شریف صاحب وزیر اعظم وہ بھی ملے ہیں، تو یہ جمہوریت یا ڈکٹیٹرشپ ہے وہ ان کو ہم اس چیز سے غرض نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم اپنی یہ سیٹ جو ملی ہوئی ہے نا کرسی، ہم نے اس کو دیکھنا ہے، عوام کو نہیں دیکھنا ہے۔ اب بے شک آپ کہیں ہیں کل یہ میں بتا دوں کہ آئندہ آنے والے انتخابات میں بھی یہ زرداری صاحب کاف لیگ کا بھی تعداد ہو جائے گا، نون کا بھی ہو جائے گا، عمران خان کو سائڈ پہ لگا دیں، عمران صاحب نے بھی کوئی اچھے کام نہیں کیا، یو ٹرن لیتے رہے، تو یہ جمہوریت کا دعویٰ تو کر رہے ہیں، جمہوریت تو ہم کہیں گے نہیں ہے، آگے ملک صاحب زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ درست آپ نے درست فرمایا، یہ سیاست ہے۔ اگر سیاست یہی ہے تو پھر منافقت کیا ہے؟ میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جس طرح عمران خان صاحب نے اپنے سارے موسموں کو، جو لوگ ان کو کندھا دے کے ان کو یہاں تک اقتدار تک لائے، ہمارے آخر فوجی اسلام سے جس طرح سے 2014 سے لے کر 2022-23 تک انہوں نے راستے ہموار کیے، اپنے سارے موسموں کو جس طرح عمران خان صاحب نے رسوا کیا، وہ بدلہ شاید پرویز الہی صاحب عمران خان صاحب سے لے رہے ہیں، جس طرح وہ ان کے لیے باعث شرمندگی بنے ہوئے ہیں۔ اس سارے تناظر میں وقار چودھری صاحب پاکستان کا دیوالیہ نکل رہا ہے، ہماری معیشت بڑی تباہ ہو رہی ہے اور عوام کے پاس روٹی تک کے پیسے نہیں بچے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، یہی جمہوریت ہے، یہی سیاست ہے؟ کیسے جی بالکل آپ نے صحیح بات کی ہے۔ پاکستان تو ہم سوچتے ہیں کہ کیا ہماری عمر گزر گئی ہے، بچے آئیں گے، وہ کیا کون ملک کا قرضہ اتارے گا؟ ہماری اطلاع کے مطابق پنجاب کی جب حکومت آئی ہے پرویز الہی صاحب کی، تو اس میں 500 ارب ڈالر تھا یہ ان کے پاس، تو ابھی تک تو خزانہ خالی ہے۔ یہ صرف میں وہی بات آ جاتی ہے نا کہ ملک کو لوٹ رہے ہیں دونوں ہاتھوں سے، چاہے پی ٹی آئی ہے، چاہے نون ہے، چاہے کاف ہے، چاہے زرداری صاحب ہے، تو اس کے حوالے سے عوام کا تو یہ بالکل نہیں سوچ رہے ہیں۔ ہماری تو یہی دعا ہے کہ کوئی اچھا نیک بندہ ہے ملک صاحب، باقی یہ عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ اور میں سننے والے دوست صاحب کو بھی یہ کہوں گا کہ یہ پارٹی بیس پہ بالکل نہ جائیں، پی ٹی آئی والوں سے بھی ریکویسٹ کروں گا، کاف لیگ یا نون جو جتنی بھی پارٹیاں ہیں، یہ ان کو ہمارا نہیں ہے۔ آپ کو پتہ ہے 300 کا انڈا ہو گیا درجن، گھی کہاں تک پہنچ گیا ہے، آٹا کہاں تک پہنچ گیا ہے، 4100 روپیہ کی گندم پہنچ گئی ہے، تو یہ اللہ نہ کرے کل یہ پٹری سے اترتی ہے تو پھر دیکھنا پھر کہاں مہنگائی پہنچے گی، پھر کیا کہیں گے یہ الزام تراشی کہ جی یہ پی ٹی آئی والے کر کے تھے، یہ نون والے کر کے تھے اور یہ کاف والے کر کے۔ اس وجہ سے ہمیں یہ بیوقوف بنا رہے ہیں، ہمیں یہ سوچنا چاہیے۔ بلاول خان صاحب، آخر میں آپ سے پوچھوں گا کہ ہمارا قوم کا مقدر چاہے کچھ بھی ہو، پتہ نہیں کون کون سی آزمائشیں آفات ابھی آنی ہیں، کیا ہم یہ خواب دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو موروثی سیاست ہے، یہ پرویز الہی خاندان سے ہماری جان چھوٹ جائے، نواز شریف کے بعد ان کے بچے نہ آئیں، زرداری صاحب سے ہماری جان چھوٹ جائے، ہمارا چاہے ستیہ ناسی ہو جائے، کم از کم یہ سدا بہار لوگ یہ تو ہماری جان چھوڑیں؟ کیا ایسا خواب دیکھنا ممکن ہے؟ نہیں، مجھے تو یہ خواب ہے، مجھے جو ہے نظر نہیں آتا، یہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ یہ صورتحال اس طرح کی ہے کہ جس طرح بڑی پارٹیاں ہیں ان کے اندر جو ہے نا کسی کے باپ دادے سے چلتا ہوا آیا ہے، لیکن ہر خاندان یہ سوچتا ہے کہ اگر ہمارے باپ نے سیاست کی ہے تو بیٹا بھی کرے، اور بیٹے نے کی ہے تو وہ پوتا بھی کرے، یہ ایک جنریشن ٹو جنریشن چلتی رہے گی۔ یہ ختم ہونے والا سین مجھے نظر نہیں آ رہا، نہ یہ کبھی ختم ہو سکتا ہے۔ یہ سیاست جاری و ساری رہے گی جب تک پاکستان ہے، یہ اس طرح سلسلہ چلتا رہے گا۔ وقار صاحب آخر میں جی بخاری صاحب نے بالکل صحیح کہا ہے کہ یہ نظام چلتا رہے گا۔ اچھا، سب دوستوں کو، میڈیا والے کو، عوام کو بھی، یہاں تک کہ ہمارے بھی بزرگ سے گزر گئے، وہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان صحیح ہے، یہ آئے گا، اس پہ بہت لوگوں نے امیدیں رکھی تھیں، لیکن اس نے سب سے پہلے بیڑا گرک کیا ہے۔
اور یہ اللہ کرے ہم کہتے ہیں کوئی اچھا نیک بندہ آئے لیکن بہت چانس کم ہے ہماری زندگی میں، اللہ کرے آ جائے لیکن چانس ہمیں نہیں لگتا، لیکن انشاءاللہ ملک ہے، ملک کے لیے اللہ نے کوئی نہ کوئی نیک بندہ بھیجے گا، ہماری دعائیں ہیں انشاءاللہ ملک کے لیے ہوئی۔ بہت شکریہ جی وقار چودھری صاحب، دلاور بخاری صاحب، آپ پروگرام پس پردہ کے مہمان بنے۔ آخر میں بس یہی کہنا ہے کہ پس پردہ کوئی اور ہے، اور جو ہم نے دیکھا یہ جو کریکٹر ہمارے سامنے آئے پچھلے 2-4 سالوں میں، یہ جو ہمارے سامنے نعرے بازیاں ہوئی، ان سب کا نتیجہ آج یہ نکلا ہے کہ ایک عام آدمی ایک انڈا، ایک درجن نہیں، ایک انڈا خریدنے کی سکت بھی نہیں رکھتا۔ اللہ ہم سب پہ رحم کرے۔ آپ سب کو اللہ حافظ۔